سبا مبارک پوری صاحب کہ خدا نے اس کے گلے میں عجیب برکت دی، وہ بولتا ہے تو ایک روشنی سے ہوتی ہے سبا مبارک پوری صاحب. اس کے بعد نعیم خادمی صاحب، بھائی جانے کا ماحول پلیز نہ بنائے، ایک بزرگ شاعر کو سن لیں، ہندوستان نہیں بلکہ دنیا کی آبرو نعیم خادمی صاحب کو. میں بزرگ نہیں ہوں بھائی، ارے ان کے لیے بول رہا ہوں، آپ پڑھیے سبا صاحب. میں پڑھ رہا ہوں بغیر کچھ تمید کیا، اور مطلب پڑھیے سبا، بہت ٹائم ہو چکا ہے دوستوں. میرے پڑھنے کے بعد صدام بھائی، ایک میرے مہمان شعرا ہیں جو برہان پور سے تشریف لائے ہیں، عرفان خان صاحب، حسین خان صاحب، پانچ منٹ ٹائم لیں گے، بس آپ سے معذرت ہے سر، ذرا سا بیٹھ جائیں. اور میرے بھائی یہاں کپتان ملک صاحب بیٹھے ہیں، اور صدر محترم کی اجازت سے ممبر آف پارلیمنٹ حسین دلوائی صاحب یہاں سے رخصتی چاہتے ہوئے. دوستوں اگر شاہد کی شہادت سے ہر آنکھ ہوئی پورنم، دوستوں بیٹھ جائے گا، سنیے سنیے، شاہد کی شہادت سے ہر آنکھ ہوئی پورنم، ہر شخص ہے رنجیدہ، ہر دل میں یہاں ہے غم، شاہد کی شہادت سے ہر آنکھ ہوئی پورنم. دوستوں پھر صرف ایک دو تین شیر، رنجو عالم کی آغوش کا پروردہ ہوں، رنجو عالم کی آغوش کا پروردہ ہوں، بارہ کرب کے طوفان سے میں گزرا ہوں، مر گیا ہوتا بے موت کبھی کا یاروں، موت سے آنکھ ملائی ہے تو میں زندہ ہوں، کچھ جب پیار سے لیتی ہے بلائیں مادر، کچھ جب پیار سے لیتی ہے بلائیں مادر، بعد مدت کے میں پردے سے گھر آیا ہوں، بعد مدت سے میں پردے سے گھر آیا ہوں.